السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کا یہ خصوصی پروگرام اوورسیز نیوز چینل کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، یہ جو آپ گنبد مبارک دیکھ رہے ہیں، یہ بارگاہ سلطان العارفین عارف باللہ خطبہ دکن حضرت سیدنا سلطان بابا عین الملک رحمۃ اللہ علیہ کی گنبد ہے۔ آپ قطب شاہی دور کے بزرگ ہیں۔ آپ کا مزار مبارک رنگ روڈ مہدی پٹنم روبرو کرسٹل گارڈن پلر 25C کے پاس موجود ہے۔ آپ کا سالانہ عرس شریف 6-7-8 رجب المرجب کو منعقد ہوتا ہے۔ زائرین کی کثیر تعداد موجود رہتی ہے اور آپ کے فیوض و برکات سے مالا مال ہوتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔